السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ چھ کلمے سیکھیں گے ود اردو ٹرانسلیشن. آئیے سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اول کلمہ طیب. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. دوم کلمہ شہادت. دوم دوسرا نمبر ٹو رائٹ. شہادت مانا گواہی دینا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا عبده ورسوله. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا عبده ورسوله. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں. سوم کلمہ تمجید. تیسرا کلمہ تمجید. دی تھرڈ کلمہ رائٹ. سبحان اللہ سبحان اللہ. پاک ہے اللہ. والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اور تمام تعریف اللہ ہی کے لیے ہے, اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور اللہ بہت بڑا ہے, اور گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ ہی کی طرف سے ہے جو عالی شان عظمت والا ہے. چوتھا کلمہ توحید. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں. اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کے لیے تمام تعریف ہے. وہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے, اور وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہے, وہ نہیں مرے گا. عظمت اور بزرگی والا ہے. بہتری اسی کے ہاتھ میں ہے, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. پانچواں کلمہ استغفار. ففتھ کلمہ استغفار, معافی مانگنا. ٹھیک ہے. استغفر اللہ ربی استغفر اللہ ربی. میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں جو میرا پروردگار ہے. من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. معافی مانگتا ہوں میں اپنے رب سے جو میرا اللہ سے جو میرا پروردگار ہے. من کل ذنب ہر گناہ سے جو میں نے کیا. عمدا جان بوجھ کر. او خطأً یا بھول کر. سراً در پردہ چھپ کر. او علانیہ یا کلم کھلا. واتوب الیہ اور میں توبہ کرتا ہوں اس کے حضور. من الذنب الذی اعلم اس گناہ سے جو مجھے معلوم ہے جو میں جانتا ہوں. ومن الذنب الذی لا اعلم
اور اس گناہ سے جو مجھے معلوم نہیں. انک انت علام الغیوب, بے شک تو غیبوں کا جاننے والا. وستار العیوب, اور عیبوں کا چھپانے والا ہے. وغفار الذنوب, اور گناہوں کو بخشنے والا ہے, معاف کرنے والا. ولا حول ولا قوة, اور گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت. الا باللہ العلی العظیم, اللہ کی طرف سے ہے جو عالی شان عظمت والا ہے. ششم کلمہ رد کفر, ششم میننگ سکس, ٹھیک ہے. چھٹا کلمہ رد کفر, کفر کا انکار کرنا, کفر کو مسترد کرنا, ریجیکٹ کرنا, رد ریجیکٹ, رائٹ. اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم. اللہم انی اعوذ بک, الہی میں تیری پناہ مانگتا ہوں. من ان اشرک, اس بات سے کہ کسی چیز کو شریک بناؤں. من ان اشرک بک شیئا, تیرا شریک بناؤں کسی چیز کو. وانا اعلم, اور مجھے اس کا علم ہو. وانا اعلم به واستغفرك لما لا اعلم به, تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والبهتان والمعاصي كلها والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله وأستغفرك أرمي معافي مانگتاه تجھ سے. لما لا اعلم به, اس گناہ کی جس کا مجھے علم نہیں, جس کا علم ہے اس سے بھی معافی مانگتا ہوں. جو جانتا ہوں گناہ کو اور جو نہیں جانتا گناہ میں نے کیا ہے اس سے بھی معافی مانگتا ہوں. تبت عنہ, میں نے توبہ کی. وتبرأت, اور بیزار ہوا. من الکفر, اور کفر سے. والشرک, اور شرک سے. والکذب, اور جھوٹ سے. والغیبت, اور غیبت سے. والبدعت, اور بدعت سے. والنمیمت, اور چغلی سے. والفواحش, اور بے حیائی کے کاموں سے. والبہتان, اور تہمت لگانے سے. والمعاصی کلیہ, اور باقی ہر قسم کی نافرمانیوں سے. واسلم, اور میں ایمان لایا, تسلیم کیا, سر تسلیم خم کیا. واقول, اور میں کہتا ہوں. لا الہ الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. محمد رسول اللہ, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہ کے رسول. جزاک اللہ خیرا, آج کے لیے اتنا کافی ہے. اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. درخواست ریکویسٹ ہے, چینل کو سبسکرائب کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.